बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं और आप चैनल में आपको खुश आमदीद। नाजरीन, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से चंद साल पहले का वाक़या है जब रोम पर सीज़र अगस्तस हुकूमत करता था। फ़लस्तीन की सरज़मीन पर अगस्तस का मुकर्रर करदा एक गवर्नर हेरोल्ड आज़म की हुकूमत थी। इन दिनों फ़लस्तीन की सरज़मीन तिजारती और ज़राती एतबार से बहुत अहम थी और ये सल्तनत रोम को बहुत ज़्यादा पैसा कमा कर देती थी। इसलिए यहाँ का गवर्नर हेरोल्ड रोम के सीज़र का बहुत चहीता था। इसके अलावा हैकल सुलेमानी की तामीर नौ की वजह से हेरोल्ड यरूशलेम की अवाम यानी यहूदियों में भी बहुत ज़्यादा मकबूल था। हेरोल्ड के अस्तबल के एक मुलाजिम की बेटी का नाम हेरोदियास था। एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने के बावजूद वो अपने हुस्न में यकता थी। जैसे ही हेरोदियास ने जवानी में कदम रखा वो सारे यरूशलेम की निगाहों का मरकज़ बन गई। हेरोदियास जहाँ बहुत ज़्यादा हसीन थी वहाँ इसमें गरूर भी बेइंतहा का था। इसके मुताबिक इसका ये हुस्न महलों की रानी बनने के काबिल था और इसका हकदार कोई शहजादा या बादशाह ही हो सकता था। हेरोदियास का रानी बनने का ख्वाब आहिस्ता आहिस्ता जनून में बदलने लगा। जब हैकल सुलेमानी की तामीर नौ मुकम्मल हो गई तो हाकिम फ़लस्तीन खुद इसके इफ्तिताह के लिए आया। इस दिन यरूशलेम किसी दुल्हन की तरह सजा हुआ था और हर शख्स जश्न मनाने में मसरूफ़ था। इस जश्न में जहां यरूशलेम के मर्द व ज़न शरीक थे, वहीं हेरोदियास भी इस जश्न में भरपूर शिरकत कर रही थी। इस दौरान इसकी मुलाकात हेरोल्ड के दूसरे बेटे फिलिप से हुई। फिलिप हेरोदियास के हुस्न के जाल में फंस कर रह गया। फिलिप पहले से शादीशुदा था, मगर इन दिनों बादशाहों और शहजादों का कई बीवियां रखना मायूब ना समझा जाता था। फिलिप हेरोदियास को अपने साथ अपने शहर कैसरिया ले गया। हेरोदियास की दिली ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी। वो झोंपड़ी से महल में आ चुकी थी। इसको हर वो चीज़ अब हासिल हो चुकी थी जिसके वो ख्वाब देखा करती थी। मगर हेरोदियास की बुलंदी पर पहुंचने की हवस भी महल में पहुंचते ही मजीद बढ़ गई। इसने मलिका बनने के ख्वाब देखना शुरू कर दिए। फिलिप, जिसकी किसी बीवी से कोई औलाद ना थी, वो अपने वारिस के लिए बहुत ज़्यादा परेशान था। हेरोदियास की ये ख्वाहिश थी वो फिलिप को वारिस दे और कैसरिया की मलका बन जाए। वक्त गुजरता जा रहा था, मगर बच्चे की कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही थी। एक दिन हेरोदियास की एक कनीज़ ने इसे एक बुरी औरत के बारे में बताया जो कि शहर से बाहर एक गार में रहती थी। कनीज़ ने हेरोदियास को बताया कि लोग इस बुरी औरत के पास अपनी मुरादें लेकर जाते हैं और कामयाब वापस लौटते हैं। हेरोदियास ने बुरी औरत के पास जाने का इरादा कनीज़ से जाहिर किया और कनीज़ इसे लेकर एक दिन उस बुरी औरत के पास इसके गार में जा पहुंची। हेरोदियास के पूछने पर बुरी औरत ने बताया कि तेरी औलाद ज़रूर होगी और वो इतनी मशहूर होगी कि तेरी औलाद को लोग रहती दुनिया तक याद रखेंगे। बुरी औरत की इस पेशगोई पर हेरोदियास बहुत खुश हुई। अभी वो इसी खुशी में थी कि बुरी औरत फिर गोया हुई, लेकिन तेरी औलाद अपने गुनाह अजीम की वजह से याद रखी जाएगी। हेरोदियास ये सुनकर वापस चली आई। चंद ही दिनों बाद हेरोदियास उम्मीद से हुई और इसके घर एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम सलोमी रखा गया। मगर फिलिप को इससे ज़्यादा खुशी ना हुई क्योंकि वो लड़के की ख्वाहिश रखता था ताकि इसके तख्त का कोई वारिस हो। हेरोदियास की अहमियत इस महल में अब पहले जैसी ना रही। चंद ही दिनों के बाद फ़लस्तीन का हाकिम हेरोल्ड आज़म और फिलिप का बाप चल बसा और इसकी सल्तनत इसके बेटों में तकसीम हो गई। फ़लस्तीन की तकसीम में से छोटा सा हिस्सा फिलिप के हिस्से में आया और सबसे ज़्यादा आमदनी वाला हिस्सा फिलिप के छोटे भाई एंटीपास, जिसे हेरोल्ड सानी भी कहा जाता था, के हिस्से में आया। हेरोदियास और एंटीपास की पहली मुलाकात हेरोल्ड आज़म के तदफीन के मौके पर हुई। एंटीपास एक नौजवान और मजबूत जिस्म का मालिक था। वो पहली ही नज़र में हेरोदियास के इश्क में मुब्तला हो गया। ये हेरोदियास की अदाएं ही थीं जिसने एंटीपास को उसका दीवाना बना दिया। हेरोदियास अब फिलिप से छुटकारा चाहती थी, जिसके लिए इसने एंटीपास को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसा लिया। और एक दिन फिलिप की सालगिरह के मौका पर
اس کے بھائیوں اور دوسری سلطنت کے حکمرانوں اور رومی سلطنت کے عہدیداروں کو بلاوا بھیجا گیا۔ اینٹیپاس جیسے اس موقع کی تلاش میں تھا، وہ ہیروڈیاس کی محبت میں کھینچا چلا آیا۔ ہیروڈیاس نے نہایت چلاکی سے اینٹیپاس کو اپنی اداؤں کا جادو دکھا کر وعدہ لے لیا کہ وہ اسے اپنی ملکہ عالیہ بنائے گا، اور ایک دن موقع دیکھ کر وہ وہاں سے بھاگ نکلی۔ اس بات پر فلپ اور اینٹیپاس کے درمیان کئی جنگیں ہوئیں اور بعد ازاں رومن حکومت مداخلت پر دونوں میں صلح ہو گئی۔ اینٹیپاس کے کچھ علاقے فلپ کو دے دیے گئے اور ہیروڈیاس کو اینٹیپاس کے پاس رہنے دیا گیا۔ ان دنوں حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے حضرت یحییٰ علیہ السلام یروشلم کے لوگوں میں تبلیغ فرمایا کرتے تھے۔ حضرت یحییٰ کو عیسائی یوحنا علیہ السلام کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ آپ علیہ السلام کا انداز گفتگو نہایت شیریں اور نرم ہوتا۔ لوگ جوک در جوک آپ علیہ السلام کی باتیں سننے چلے آتے تھے اور آپ علیہ السلام کی تعلیمات سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ پاتے تھے۔ ان دنوں زیادہ تر یہودی عالم رومی سلطنت کے پٹھو ہوتے تھے اور حق بات کہنے سے گھبراتے تھے، لیکن حضرت یحییٰ ہر خوف سے پاک اپنے لوگوں کی تبلیغ کیا کرتے اور آپ کھلے الفاظ میں بادشاہ اینٹیپاس کے اس عمل کی مخالفت کرتے کہ اس نے اپنے بھائی کی بیوی کو بھگا کر اس سے شادی کر لی۔ بادشاہ اینٹیپاس نے اس جانب تو کوئی توجہ نہ دی، مگر ہیروڈیاس جو کہ سلطنت کی ملکہ تھی نے آپ کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا اور آپ کو اپنے باغ کی سیرابی کے کام پر لگا دیا۔ ہیروڈیاس نے کئی بار اینٹیپاس کو اس بات پر اکسایا کہ وہ حضرت یحییٰ کے قتل کا فرمان جاری کر دے، مگر اینٹیپاس نہ مانا۔ ہیروڈیاس اور فلپ کی بیٹی سلومی، جس کی خوبصورتی نے اپنی ماں کو کہیں پیچھے چھوڑ دیا تھا، جوان ہو چکی تھی اور کئی بادشاہ اور شہزادے اس کے خواب دیکھتے تھے۔ وہ ایک دن محل کی کھڑکی سے باغ کا نظارہ کر رہی تھی کہ اس کی نظر حضرت یحییٰ پر پڑی۔ حضرت یحییٰ کے چہرے پر معصومیت اور خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسا نور تھا کہ وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکی۔ اس نے حضرت یحییٰ کو اپنے محل میں طلب کیا اور انہیں دعوت گناہ دی، لیکن حضرت یحییٰ نے اسے جواب دیا کہ میں تجھے دیکھنا بھی گناہ سمجھتا ہوں، اور وہاں سے چلے آئے۔ حضرت یحییٰ کا انکار سلومی کو ناگوار گزرا اور وہ انتقام کی آگ میں جلنے لگی۔ وہ خوبصورتی جس پر اسے غرور تھا، اسے ایک قیدی نے ٹھکرا دیا تھا۔ سلومی کے لیے یہ بات نہایت عجیب اور ہتک امیز تھی۔ کچھ دنوں بعد بادشاہ اینٹیپاس کی سالگرہ کا دن آن پہنچا، جس میں شرکت کے لیے بہت سے حکمران اور روم کی سلطنت کے اعلیٰ عہدیدار شمولیت کے لیے آئے۔ بادشاہ اینٹیپاس کے قدموں میں تحفوں کے ڈھیر لگے تھے۔ اسی دوران ہیروڈیاس بادشاہ اینٹیپاس کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ میرا تحفہ سب سے عظیم اور اعلیٰ ہوگا، کیونکہ آج آپ کے سامنے جشن میں میری بیٹی سلومی رقص کرے گی۔ ہیروڈیاس نے کئی سال قبل ہی سلومی کو رقص کی تربیت دلوانا شروع کر دی تھی اور وہ اب اس میں یکتا ہو چکی تھی۔ اس رقص کا مقصد بادشاہ اینٹیپاس کو خوش کر کے سلومی کو تخت کا وارث قرار دلوانا تھا۔ پھر بڑے دربار میں سلومی کا رقص شروع ہوا، جو کہ بے حیائی کی تمام حدود پھلانگ گیا۔ رقص کئی گھنٹے جاری رہا اور بادشاہ اور اس کے درباری پلک جھپکے بغیر سلومی کا رقص دیکھتے رہے۔ رقص کے اختتام پر بادشاہ نے کہا کہ مانگو جو مانگنا ہے۔ بدبخت سلومی نے بادشاہ سے حضرت یحییٰ کے قتل کی خواہش ظاہر کی۔ بادشاہ چاہتے ہوئے بھی انکار نہ کر سکا، کیونکہ وہ بڑے دربار میں وعدہ کر چکا تھا، اور یوں اس بدبخت عورت کی خواہش پر حضرت یحییٰ کی شہادت ہوئی۔ اس کے کچھ ہی دن بعد روم کا سیزر ٹائبریس اینٹیپاس سے ناراض ہو گیا اور اس نے اینٹیپاس کے بھتیجے ایگریپا کو اس کی سلطنت پر چڑھائی کا حکم دے دیا۔ ایگریپا نے اینٹیپاس کو شکست فاش دی اور اینٹیپاس اور ہیروڈیاس کو زنجیریں پہنا کر سرے عام روم لے جانے کا حکم دیا۔ جب ہتکڑیوں اور زنجیروں میں جکڑے دونوں میاں بیوی شہر کی گلیوں سے گزر رہے تھے تو ان کے ستائے ہوئے لوگ انہیں پتھر مار رہے تھے۔ پھر شہنشاہ روم نے ان دونوں مجرموں کو اسپین کے ایک صحرا میں پھینکوا دیا، جہاں بھوک اور پیاس سے دونوں کی موت واقع ہو گئی۔ سلومی کی باقی زندگی ایگریپا کے بھتیجے ارسطوبلس کی غلام بن کر گزری۔ یہ غرور اور تکبر سے بھری ایک ملکہ اور اس کی بیٹی کا حشر ہے، جنہوں نے
اللہ کے ایک پیغمبر کو قتل کرنے کا سنگین گناہ اپنے سر لیا اور ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بن گئیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ کوشش اچھی لگی ہو تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اللہ حافظ۔